نحمد ہُون صلی اللہ رسول الکریم اما بعد اللہ صلی اللہ محمد ولا آلہ و صحابی اجماعین ان عدت شہور ان اللہ اسنا عشر شاہرن فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات وات ولاس منہا اربعۃ الحرم ذالک الدین القیم بیو سیرت کے حوالے سے آج ہم جنگ فجار کا ذکر کریں گے جنگ فجار کا مطلب ہے گناہ والی جنگ اس کو جنگ فجار کیوں کہا جاتا ہے کیونکہ یہ حرمت والے مہینوں میں لڑی گئی تو قریش بھی حرمت والے مہینوں کا احترام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات پاک نے سورہ توبہ میں اس بات کو ارشاد فرمایا کہ بے شک مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک اللہ کی کتاب میں بارہ ہیں جس دن سے اس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اور ان میں سے چار حرمت والے مہینے بنائے یہی سیدھا دین ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسبت سے مشرقین مکہ بھی اس کا احترام کرتے تھے لیکن اس میں نہ مہینوں کو آگے پیچھے کر دیتے تھے چنانچہ مشہور تابیا مجاہد وہ بیان کرتے ہیں کہ عرب کے لوگ ان مہینوں کا احترام کرتے تھے لیکن اپنے مطلب کے لیے ان میں تبدیلیاں کر دیتے تھے ہر سال موسم حج میں بنو کناڈا کنانا کا ایک شخص گدھے پر سوار ہو کر آیا کرتا تھا اور یہ اعلان کرتا تھا لوگوں مجھ پر کوئی عیب لگایا نہیں جا سکتا اور نہ ہی مجھے مجرم قرار دیا جا سکتا ہے اور نہ ہی میری بات ٹالی جا سکتی ہے ہم نے محرم کو حرمت والا مہینہ قرار دے دیا ہے اور سفر کو مؤخر کر دیا ہے پھر اگلے سال بھی آ کر وہ یہی کلمات دراتا کہتا اس سال ہم نے سفر کو حرمت والا مہینہ قرار دے دیا اور محرم کو موخر کر دیا یعنی کہ اپنے مطلب کے لیے سفر کو بھی محرم بنا دیتے تھے اور محرم کو سفر بنا دیتے تھے کیوں تاکہ جو ہم جنگ کر رہے ہیں نا اس جنگ کو ہمیں روکنا نہ پڑے لڑائی کو روکنا نہ پڑے تو ان مہینوں کا تو وہ احترام کرتے تھے لیکن ایسا بھی یہ کرتے تھے اور اس میں ایک جنگ تھی جنگ فجار یہ لڑی گئی ہے اور حرمت والے مہینوں ہی میں لڑی گئی چار دفعہ یہ جنگ لڑی گئی ہے اور چوتھی جنگ میں چونکہ نبی علیہ السلام کا تعلق اس سے بنتا ہے اس لیے ہم اس کا ذکر کر رہے ہیں جب یہ جنگ ہوئی ہے تو نبی علیہ السلام کی عمر مبارک بیس سال تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس جنگ میں بعض صیرت نگار کہتے ہیں شرکت کی ہے لیکن بعض کہتے ہیں شرکت نہیں کی بلکہ آپ نے صرف مشاہدہ کرنے کے لیے دیکھنے کے لیے گئے ہیں یا آپ اس لیے گئے ہیں کہ مزید جو ہے نا نقصان نہ ہو اور جنگ کو ٹھنڈا کیا جا سکے یا آپ نے اپنے چاچاوں کے دفاع کے لیے گئے ہیں جو ان کے طرف تیر آتے تھے تو گویا آپ ان کے لیے ڈال بن جاتے تھے تو یہ بات زیادہ بہتر محسوس ہوتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جنگ میں شرکت نہیں کی بلکہ اس فتنے کو روکنے کے لیے آپ ادھر تشریف لے گئے ہیں اب اس میں ہم جنگ کا نہ حال بیان کرتے ہیں کہ جو چوتھی جنگ ہوئی ہے جسے جنگ فجار کہا جاتا ہے نا چار مرتبہ یہ جنگ ہوئی ہے یہ نا چوتھی بار یہ جنگ قریش بنو کنانا اور بنو حوازن یعنی کہ کیس کے ماں بین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جب عمر مبارک بیس سال تھی اس وقت ہوئی ہے قریش اور بنو کنانا یہ آپس میں حلیف یعنی کہ دوست تھے اور بنو حوازین ان کے مد مقابل تھے یعنی کہ دشمن تھے اب سبب کیا بنا اس جنگ کا بنو حوازن اور قریش اور کنانہ کے درمیان ہوئی نا سبب یہ بنا کہ حیرہ کا نا بادشاہ نعمان بن منظر اس کا نام کہا جاتا ہے وہ ہر سال اکاس کے میلے میں اپنا تجارتی کافلہ بھیجتا تھا یہ قافلہ اپنا مال اکاس کے بازار میں فروخت کرتا اور وہاں سے اپنی ضرورت کی اشیاء خرید کر واپس ہیرہ چلا جاتا تھا ہیرا سے اوکات جاتے ہوئے قافلے کو بہت سے صحرائی علاقوں سے گزرنا پڑتا تھا جہاں ڈاکو کافلوں کو لوٹ لیا کرتے تھے اس لیے نمان بن منظر اپنا تجارتی کافلہ روانہ کرتا تو عرب کے کسی رئیس کی حفاظت میں روانہ کرتا تاکہ کوئی اس قافلے کو لوٹنے کی جورت جو ہے نہ کرے ایک سال جب نمان بن منظر کا قافلہ تجارتی تیار ہوا تو اس نے اپنے درباریوں سے پوچھا اس دفعہ اس قافلے کی کون حفاظت کرے گا براز جو کہ یہ قریش میں سے تھا کہ انہوں نے کہا میں بنو کنانا سے ہوں اور اس قافلے کی حفاظت کا زمہ لیتا ہوں یعنی کہ قریشی بھی میرے حلیف ہیں قریش اور میں بنو کنانا میں سے ہوں میں اس قافلے کی ڈاکووں سے صحرائی ڈاکوؤں سے حفاظت کروں گا نمان بھی منظر کہنے لگا مجھے تو ایسا شخص چاہیے جو میرے اس قافلے کی مکمل حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہو اس وقت وہاں پر نا بنو حوازن کا ایک سردار اڑوا بیٹھا ہوا تھا وہ کہنے لگا اس آوارا کتے براس کو نا کہنے لگا جو کہ بنو کنانہ سے تھا اس آوارا کتہ تمہارے کافلے کی حفاظت کرے گا میں تمہارے کافلے کی عرب کے تمام جتنے بھی قبیلے ہیں ان سے حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہوں اے اڑوا کیا تم بنو کنانا سے بھی اس قافلے کی حفاظت کا ذمہ لیتے ہو تو اڑوا کہنے لگا ہاں میں تمام لوگوں سے اس کی حفاظت کا ذمہ لیتا ہوں اب دیکھیے نا یہ بنو حوازن نے براز کو آوارا کتا کہا اچھا یہ بھی یاد رکھیے یہ جو براز تھا نا براز یہ اتنا شریر فسادی آدمی تھا کہ قریش نے بھی نہ بنو کنانا سے نے بھی سے لا تعلقی کا اظہار کیا ہوا تھا اس کی شرارتوں سے تنگ آ کر اپنے بھی سے جو ہے نا بیزار تھے چنانچہ نمال بن مرزر نے اپنا تجارتی کافلہ اڑوا کے حوالے کر دیا بنو ہوا جن کا جو تھا وہ لے کر نہ ہو گیا براض کو اس کا بڑا غصہ تھا کہ اس نے مجھے آوارہ کتا کہا ہے بلکہ میرا روزگار بھی چھینا ہے تو وہ اس کا پیچھا کر رہا تھا تو اڑوا کو کسی قسم کا خطرہ محسوس نہ ہوا کیونکہ وہ اپنے علاقے سے گزر رہا تھا جب وہ اواڑا نامی بستی میں پہنچا تو بڑا جو سائی کی طرح اس کا پیچھا کر رہا تھا اس نے جب دیکھا نا کہ اڑوا اکیلا ہے تو اس نے موقع غنیمت جانتے ہوئے تلوار سے اس پر حملہ کر دیا اروا نے جب بڑاس کو دیکھا تو وہ بہت حیران اور پریشان ہوا اور کہنے لگا مجھ سے غلطی ہو گئی ہے کہ میں نے تمہیں اوارا کتا کہا بلکہ میں نے کہا کہ میں ہی کافلہ لے کر چلوں گا تو تم مجھے معاف کر دو یعنی کہ مجھے قتل نہ کرو لیکن بڑاس نے کوئی عذر قبول نہیں کیا اور اسے قتل کر دی اور قافلے کو خیبر لے گیا اب اس کے پیچھے پیچھے نا مساور غطفانی اور اسد بھی خیبر پہنچ گئے ان کو پتہ چل گیا کہ اڑوا کونہ برراس نے قتل کر دیے لیکن وہ برراس کے چہرے سے اگاہ نہیں تھے نام کا تو پتا تھا لیکن برراس کا شناخت کیا ہے چہرہ کیا ہے ان کو ان کا کوئی پتا نہیں تھا وہاں سب سے پہلے براس ہی ان سے ملا یہ جب مساویر اور اسد انتقام لینے کے لیے اڑوا کا پہنچے نا تو بڑا سامنے آیا اس نے پوچھا تم دونوں کون ہو وہ کہنے لگے کہ ہم گتفان اور جو ہے نا اسد سے تعلق رکھتے ہیں گنوی ہیں براس نے یہ بات سنی تو کہنے لگا گتفانی اور گنوی کا اس شہر میں کیا کام ہے ان دونوں نے بڑراس سے پوچھا تم کون ہو براز کہنے لگا میں تو اہل خیبر میں سے ہوں ان دونوں نے پوچھا تم براز کو جانتے ہو براز بڑا پوچھ رہے ہیں کہ تم براز کو جانتے ہو وہ کہنے لگا وہ ہمارے پاس آیا کرتا تھا لیکن اسے دھکے دے کر نکال دیا گیا ہے خیبر میں اسے کسی نے پناہ نہیں دی اور نہ اسے کسی نے اپنے گھر میں گسنے دیا دونوں نے براز سے پوچھا اب وہ کہاں ہیں براس نے کہا کیا تم اس سے لڑنے کی طاقت رکھتے ہو ان دونوں نے کہا ہاں براس کہنے لگا اپنے اونٹوں سے نیچے اترو وہ اتر آئے اور اپنے اونٹ باندھ دیے براس نے ان دونوں سے پوچھا تم میں سے زیادہ بہادر اور تیزی سے تلوار چلانے والا کون ہے مساور غتفانی نے کہا میں بڑراس نے کہا چلو میں تمہیں اس کے پاس لے چلوں ادھر تمہارا ساتھی سواریوں کی حفاظت کے لیے موجود رہے گا چنانچہ گتفانی چلا اور براز اس کے آگے آگے چلنے لگا وہ اسے باہر نہ خیبر کے باہر ایک ویران کھلنڈڑوں میں لے گیا جب کھنڈر میں لے گیا اور کہنے لگا اس وہ نا براز اس کھنڈر میں رہتا ہے تم یہی ٹھہرو میں دیکھ کر آتا ہوں وہ یہاں موجود بھی ہے یا نہیں گتفانی ٹھہر گیا براز راز میں داخل ہو گیا پھر واپس آیا اور کہنے لگا وہ اس دیوار کے پیچھے نا کمرے میں سو رہا ہے دیکھے کیسا مکار آدمی اپنے متعلق مطلب ہی کہہ رہا ہے کہ میں نا ادھر سو رہا ہے وہ تم نا اس کمرے میں داخل ہو جاؤ وہ تمہاری دائیں طرف ہوگا پھر کہنے لگا کیا تمہاری تلوار تیز ہے تم نے اس کو قتل جو کرنا ہے تو کیا تمہاری تلوار تیز ہے مساویر نے کہا ہاں بڑاس نے کہا ذرا لاؤ دکھاؤ تو صحیح تمہاری تلوار تیز ہے یا نہیں گتفانی نے اپنی تلوار دے دی تو بڑاس نے تلوار پکڑتے ہی گتفانی کی گردن اڑا دی اور تلوار دروازے کے پیچھے رکھ دی اس کے بعد بڑاس نہ دوسرا جو گنوی تھا نا اس کے پاس گیا جو کہ سواریوں کی حفاظت کے لیے وہ پیچھے چھوڑ آیا تھا اس نے براز کو دیکھا تو پوچھا کیا معاملہ ہے براز کہنے لگا تمہارا ساتھی تو بڑا بزدل نکلا میں نے اس کے کمرے کے دروازے کے قریب پہنچا دیا جس میں وہ سو رہا تھا براز لیکن تمہارا ساتھی تو بے جان مورتی بن کر کھڑا ہو گیا نہ آگے بڑھتا تھا نہ پیچھے ہٹتا تھا گنوی کہنے لگا افسوس اگر کوئی آدمی ہماری ان دو سواریوں کی حفاظت کرتا تو میں خود وہاں پہنچ جاتا براز نے کہا اگر تم جانا چاہتے ہو تو جاؤ اگر تم جانا چاہتے ہو تو جاؤ سواریوں کی حفاظت میرے زمے ہیں گنوی اس مکان کی طرف چل دیا براز بھی اس کے پیچھے پیچھے ہو لیا تاکب کرتا ہوا نا چوڑی چپے اس کے پیچھے پیچھے جا رہا ہے جب وہ اس ویرانے پر پہنچے تو وہ نا دروازے کے اندر چلا گیا کمرے کے اندر جہاں کھلنڈر تھے تو براز نے وہ تلوار اٹھا لی جسے وہ دروازے کے پیچھے چھپا گیا تھا چنانچہ اس نے گنوی کو بھی قتل کر دیا اور ان کی سواریاں اور اسلحہ لے کر چلتا بنا براز کی یہ قتل کی اطلاع قریشیوں کو پہنچ گئی جب قریش نے یہ خبر سنی تو انہوں نے کہا یہ تو اس نے معاملہ بڑا بگاڑ دیا ہے پہلے تو ہم نے تعلقی کا اظہار کیا نا اس کی بدماشیوں کی وجہ سے تو اب اس نے تو جنگ چھیڑ دی ہے بنو حوازن کے ساتھ دو نے ان کے تین بندے مار دیا اڑوا کو بھی مار دیا مسافر کو بھی مار دیا اسد کو بھی مار دیا اور خیبر کا وہ پورا سامان لے کر ادھر جا رہا ہے کافلہ لے کر اب یہ نا قریش کو یہ خبر اس وقت ملی جب اکاز کا بازار گرم تھا اور تجارت ہو رہی تھی قریش نے یہ خبر سنتے ہی نہ مشورے کے لیے ایک مجلس جام منعقد کی اہم معاملہ تھا سب کو بلا لیا جب بنو قیس کو یہ خبر ملی کہ براز نے ان کے جو سردار ہے نا اروہ ریحال کو قتل کر دیا ہے اور ریحال کو قتل کر دیا ہے تو بنو حوازن کا جو سردار تھا نا بنو حوازن کا سردار اس کا نام تھا آمیر بن مالک آمیر سمجھ لے آمیر نام تھا اس کا تو غصے میں نا وہ اس کی قیادت میں جنگ کے لیے نکلے کہ ہم براز کو بھی قتل کریں گے بلکہ قریشیوں سے بھی مقابلہ کریں گے ادھر قریش کو پتہ چل گیا کہ بنو حوازن بڑے غصے میں ہیں اور وہ ہمیں مارنے کے لیے نکل چکے ہیں تو وہ نا حرم کی حدود میں بیت اللہ میں داخل ہو گئے کیونکہ بیت اللہ میں لڑائی نہیں نہ لڑی جاتی لیکن جب جتنی دیر تک وہ بنو حوازن پہنچے اتنی دیر میں قریش جو ہے نا وہ داخل ہو چکے تھے بیت اللہ میں اب ادھر تو وہ بھی نہیں لڑ سکتے تھے احترام تو کرتے تھے تو بنو قیس نے نا یعنی کہ بنو حوازن نے بلند, با بلند کہا اے قریش کے لوگوں ہم اللہ کے ساتھ وعدہ کرتے ہیں کہ اڑوا کا خون رائے گا نہیں جانے دیں گے اس کے عوض تمہارے کسی بڑے سردار کو قتل کریں گے اور آئندہ سال انہی دنوں یعنی کہ محرم کے مہینے میں ہمارا تم سے مقابلہ ہوگا حرب بن امیہ جو اس وقت قریش کا سردار تھا یہ ابو سفیان کا باپ حرب بن امیہ نے اپنے بیٹے ابو سفیان سے کہا تم بھی ان سے کہو کہ ہمارا تمہارا مقابلہ آئندہ سال اسی دن اسی مقام پر ہوگا تاریخ طے ہو گئی کہ جنگ ہوگی جی اگلے سال اگلا سال آیا تو قریش نے اپنے حلیف یعنی کہ دوستوں کو جو کہ بنو کرانا عبد مناب بنو اسد پوری قوت اور اکٹھے ہو کر بنو حوازن کا مقابلہ کرنے کے لیے شمتا ایک مقام ہے شمتا ادھر پہنچ گئے عبداللہ بن جدان یا جدان کہہ لیں یہ اس نے ایک سو تیر انداز اصلے کے ساتھ اس کے اخراجات برداشت کیے یعنی کہ یہ سو بندوں کو تیار کیا اصلے سمیت لڑائی کے لیے بنو حوازن کے خلاف اور یہ بھی میدان میں اترے بنو حوازن بھی قریش کا جو سردار تھا اس کا نام حرب بن امیہ تھا اور اسی طرح یہ کافلہ تیار ہوا ہے یہ جو ہے نا مقابلہ کرنے کے لیے تیار جو ہے نا وہ ہوئے ہیں بنو حوازن کا سپا سلار مسعود تھا مسعود آمر تو بڑا تھا نا ان کا سردار سپا سلار جو بن کر آیا نا اس کا نام مسعود بن موتب تھا لڑائی شروع ہو گئی دن کے آغاز میں نا بنو کنانا قریش بنو ہوا پر غالب پڑے لیکن جب دن کا پچھلا پہر شروع ہوا تو بنو حوازن نے اتنی تیروں کی بچھار کر دی کہ آخری حصے میں بنو حوازن غالب آگ اور بنو کنانا کے سو آدمی ایک روایت میں قتل ہو گئے اور ایک روایت میں ہے کہ اسی بندے جو ہے نا بنو کنانا کے قتل ہوئے ہیں تو بنو حوازن جو ہے وہ غالب رہے پھر دونوں قبیلے ابلا کے مقام پر پھر آمنے سامنے ہوئے ہیں مدے مقابل ہوئے ہیں اس بار بھی بنو حوازن جو ہے نا غالب رہے ان کو شکست ہو گئی اب پھر انہوں نے کہا اگلا سال آئے گا تو انہی دنوں میں ہم پھر لڑیں گے یعنی کہ محرم کے مہینے میں چنانچہ اگلا سال آیا تو دونوں قبیلے شریب کے مقام پر آمنے سامنے ہوئے یہ وہی لوگ تھے جو پچھلے سال آئے تھے شمتہ کے مقام پر جو کٹھے ہوئے تھے عبداللہ بن جدان نے پھر اب ایک سو جنگ جو گورے اصل سمیت تیار کیے حرب بن امیہ نے نا اپنے بھائی سفیان ایک ہے بیٹا ابو سفیان ایک ہے بھائی سفیان یہ سفیان نے اپنے آپ کو باندھ لیا ایک دوسرے سے کہ فتح یا موت دو دفعہ تو شکست ہو چکی تھی نا تو اب یہ سال آیا تو کہنے لگے فتح یا موت باندھ لی اپنے آپ کو کہ مر جائیں گے میدان سے نہیں ہٹیں گے بھاگے گے نہیں بنو ہوازن کو شکست ہوگی کیونکہ اتنی دلیلی سے اگر کوئی لڑے گا تو ظاہر ہے پھر بنو ہوازن کو شکست ہوگی تیسری بار اوقاز کے قریب حریرہ کے مقام پر دونوں قبیلوں کی پھر لڑائی ہوئی پھر فتح بنو حوازن کو ہو گئی تین بار فتح بنو حوازن کو ہی ہے اور قریش اور بنو کنانا کو شکست ہوئی تین دفعہ بڑا معاملہ الٹ ہو گیا اب نتیجہ کیا نکلا یہ تو جنگ ہو رہی تھی نا تو جب تیس چوتھی مرتبہ اکاز کے میلے کے دن آمنے سامنے ہوئے ہیں نا جب تو اتبا بن ربیہ جو کہ ایک یتیم تھا جب یہ دونوں آمنے سامنے صف آ رہا ہوئے ہیں تو یہ نا اپنے سواری پر سوار ہو کر نا درمیان میں آ کر کھڑا ہو گیا کون یہ اتبا بن ربیہ اس نے با بلند کہا اے بنو حوازن تم کیوں جنگ کرنا چاہتے ہو انہوں نے کہا اتبا بنو حوازن نے کہا تم کس چیز کی طرف ہمیں بلا رہے ہو اتبا بن ربیہ نے با بلند کہا سلح کی طرف انہوں نے کہا وہ کیسے ہو سکتا ہے وہ کہتے ہیں ہم تمہارے جو قتل ہوئے ہیں ان کی ہم دیت دیں گے انہوں نے کہا کہ اس معاملے کی ضمانت گارنٹی کون دے گا تو عطبہ بن ربیہ نے کہا کہ میں ہم ضمانت کے طور پر اپنے چالیس آدمی گروی تمہارے پاس رکھیں گے ہمارے مقتولین کا خون بہا ہم معاف کرتے ہیں اور تمہارے جو قتل ہوئے ہیں ان کی ہم دیتے ہیں معاملہ واقعی بڑا صلاح والا تھا اتنی جھک کر صلاح کی گئی تھی کہ ہم اپنے مقتول کے خون بہا معاف اور تو تمہارے مقتول ہوئے ہیں ان کی امدیت دیتے ہیں اب شرائط کے تحت چالیس آدمی گروی بنو حوازن کے ہاں پہنچا دیے گئے کہتے ہیں حکیم بن حضام یہ بڑے مشہور صاحب ہیں وہ بھی اس میں شامل تھے یا ان کے والے یہ شامل تھے گروی کے طور پر اب بنو حوازن نے جب یہ دیکھا کہ چالیس آدمی گروی انہوں نے رکھوا دیئے اور اپنا خون بہا بھی معاف کر دیا ہمیں دیت دینے کو تیار ہو گئے تو ہم اتنے نہیں ہیں کہ اگر کوئی اتنا بڑھ کر سلح کرے تو ہم بھی پھر آگے بڑھیں چنانچہ انہوں نے کہا ہمارے مقتولین کی بھی ہم خون بہا معاف کرتے ہیں یعنی کہ کوئی دیت ہم بھی نہیں لیں گے تم نہیں لوگے دیت تو ہم بھی نہیں لیں گے اور یہ جو گروی جو تم نے ضمانت کے طور پر یہ بندے ہمیں دی ہیں یہ بھی واپس لے گئے لو جی یہ تھا رزلٹ جنگ پھر یہ جنگ فجار جو ہے وہ ختم ہوئی اور یہ کیوں ہم نے بیان کی اس لیے کہ نبی علیہ السلام کی اس میں شرکت ہوئی ہے اور آپ کی عمر مبارک کہتے ہیں بیس جو ہے نا وہ سال تھی بعض کہتے ہیں پندرہ سال تھی تو تدبیک اس طرح کہ کہ سال جنگ رہتی تھی اور چار دفعہ یہ جنگ جنگ ہوئی ہے جنگ فجار ایک مرتبہ جنگ معمولی معمولی کاموں پر تو یہ چونکہ نبی علیہ السلام نے کہتے ہیں جی شرکت کی ہے اور تیر پکڑاتے رہے ہیں اپنے چاچا کو ابو طالب کو تو اس لیے پھر سیرت نگاروں نے جنگ فجار کا جو ہے وہ ذکر کیا ہے لیکن میرا رجحان اس طرف ہے کچھ روایات دیکھ کر کہ میں شرکت بھی شرکت کے الفاظ نہ بولے جائیں کیونکہ یہ ہے جنگ فجار گناہ والی جنگ حرمت والے مہینوں میں لڑی گئی ہے تو کیسے نبی علیہ السلام اس میں شرکت کر سکتے ہیں یوں کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے مشاہدہ کیا اس کا آپ دیکھنے گئے ہیں اور اگر کوئی تیر اپنے چاچا کی طرف آیا تو اپنے ڈال کے لیے نا اپنے چاچا کو ابو طالب کو بچانے کے لیے آگے ہو گئے ہیں. بس اتنا سا کام کیا آپ نے نہ کسی کو زخمی کیا نہ اس میں آپ نے تلوار اٹھائی کچھ بھی اصل آپ نے نہیں اٹھایا حرمت مت والے مہینے میں تو جنگ ہو رہی ہے تو جو لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ نے شرکت کی ہے تو کیا اس جنگ میں شرکت کرنا گناہ نہیں تھا اس لیے زیادہ سے زیادہ یہ کہا جا سکتا ہے آپ نے مشاہدہ کیا ٹھیک ہے نا تو یہی الفاظ استعمال کرنے چاہیے کہ آپ اس جنگ میں شریک نہیں ہوئے تھے بلکہ آپ نے اس, کے اس جنگ کا مشاہدہ کیا اور زیادہ سے زیادہ یہ کیا کہ جو تیر چاچا کی طرف آئے ابو طالب تو وہ جو ہے نا آپ ڈال بن گئے یا تیسرا موقف یہ بھی اختیار کیا جا سکتا ہے کہ آپ نے کہا کہ اگر میری طرف سے کوئی کوشش ہو تو میں اس شر کو کم کر سکوں اچھا اس جنگ میں اہم بات یہ ہے کہ عموماً لوگ سرداروں کی مانتے ہیں ہے نا لیکن اس میں نا اتبا بن ربیہ جو کہ یتیم تھا اور ابو طالب انہوں نے کہتے کردار ادا کیا حالانکہ یہ اتنے مالدار بندے نہیں تھے تو اس جنگ کا خاتمہ جو ہے نا ایک یتیم لڑکا اتبا بن ربیہ اور ابو طالب کے ذریعے ہوا ہے تو دو جنگوں تین جو پہلے چار دفعہ ہوئی ہے جنگ فجار سمجھ لیں ایک بندر کی وجہ سے ہوئی ہے ایک معمولی معمولی اور ایک لڑکی کی وجہ سے ہوئی ہے عورت کی وجہ سے اور ایک تو بالکل معمولی وجہ سے ہوئی ہے کہ ایک بندے نے کہا یہ میری ٹانگ وہ کو ہے کوئی اٹھا کر دکھائے وہ تو نا ایسے ہی بندہ کہہ دیتا دوسرے نے کہا اچھا ہے اس نے چیلنج قبول کیا تلوار لڑا کر اس کی تلو... اس کی جو ہے نا ٹانگ کاٹ دی وہ لڑائی شروع ہوئی تو بہرحال وہ حرب بن امیہ نے درمیان میں پڑھ کر یہ جنگ کو سرد کیا ایک مرتبہ عورت بازار میں آئی ہے تو انہوں نے اس کو کہا کہ بھئی اس کی جو ہے نا لباس اس کو بے لباس کر دیا اس کی وجہ سے جنگ چھڑ گئی یا... یعنی کہ اس کو بے پردہ کر دیا تیسرا ایک بندہ مکروز ایک بندے نے قرض دیا کسی دوسرے قبیلے والے کو وہ اپنا قرض مانگ مانگ کر تھک گیا آخر نہ جو مکروض تھا نا تو اس کی جو ہے نا کندھے پر بندر بیٹھا ہوا تھا تو جس نے قرض لینا تھا اس نے کہا کون ہے جو میرے قرض کے عوض یہ بندر لے ایک بندر لے لے مجھے رقم دے دے میرے قرض کی وہ ایک اسی قبیلے کو غصہ چڑھا جس کا وہ مکروز تھا اس نے بندر کو پکڑ کے قتل کر دیا پھر لڑائی چھیڑ گئی مطلب چھوٹے چھوٹے کاموں پر لڑائی چھیڑ جایا کرتی تھی تو اس لیے کہتے ہیں جنگ فجار یہ چار مرتبہ ہوئی ہے ایک بندر کی وجہ سے ایک ٹانگ کی وجہ سے ٹانگ آگے کر دی اور ایک عورت کی وجہ سے اور چوتھا یہ براز جو شرارتی آدمی تھا یہ قریشیوں کی طرف سے ہی تھا اس کی وجہ سے یہ جنگ ہوئی اور نبی علیہ السلام والسلام نے صرف اس کا مشاہدہ کیا اس لیے ہم اس کو بیان کیا اور اس وقت آپ کی عمر مبارک بیس سال تھی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پاک نبی علیہ السلام والسلام کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے عَلَيْنَا علینا الْبَلَاغُ المبین